السلام علیکم، جے ہند میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سید اناہیدہ قادری، این آر کے 24 نیوز کے ایڈیٹر ان چیف اینڈ خدمت خشن کی پریزیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں، منڈے نائٹ یعنی کہ پیر کے دن کی رات ہے، 9 دسمبر اور 10 دسمبر کے بیچ کی درمیانی رات ہے، اور انشاءاللہ آج ہم اس وقت رات کے 2:45 ہو رہے ہیں، اور اس وقت ہم حیدرآباد ٹو بامبے ہائی وے پر جتنے بھی چھوٹے چھوٹے جو گاؤں ہیں، 4-5 گاؤں ہیں، وہاں کے گاؤں کے مستحق اور مجبور لوگوں کے لیے ہم نے یہ بلیکٹس کا انتظام کیا ہے۔ 300 بلیکٹس انشاءاللہ وہاں پر جا کر ہم تقسیم کرنے والے ہیں، اور ہمارا جو سفر ہے وہ 2 دن کا سفر رہے گا، کیونکہ 4-5 گاؤں کو ہمیں جانا ہے۔ اور انشاءاللہ گلبرگی کے قریب میں ایک گاؤں ہے چنچولی کا، جیسے کہ آپ لوگوں کو واقعہ معلوم ہی ہوگا، وہاں پر ایک چھوٹی سی معصوم سکریا نام کی لڑکی کا ریپ کر کر اسے مار دیا گیا تھا۔ تو ہم ان شاء اللہ ہم اس کے پیرنٹس رہنے کے سکریا کے والدین سے ملیں گے، انہیں پرسہ دینے کی کوشش کریں گے، تسلی دینے کی کوشش کریں گے، اور ان شاء اللہ انہیں ہم پرسہ دے کر آئیں گے۔ اور ساتھ ہی میں میرے آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں باوزیر بھی ہیں، جو باوزیر نیٹ ورک کے ایڈیٹر ان چیف ہیں، اور ساتھ ہی میں میرے چھوٹے سگے بھائی، میرا چھوٹا بھائی ہے سید فیض، میرے ساتھ موجود ہے، یہ بھی میرے ساتھ چلیں گے، اور ساتھ میں ہمارے ڈرائیور ہیں بابا بھائی، وہ بھی میرے ساتھ چلیں گے۔ بس میں آپ سے دعا کرتی ہوں کہ میرے سفر آسان ہو جائے، ہمارے سفر کے لیے دعا کریں، اور انشاءاللہ ہمارا سفر 2 یا 3 دن کا سفر ہوگا، تو بس ہمارے حق میں دعا کریے کہ ہمارا سفر آسانی سے گزر جائے، کیونکہ اتنے سارے گاؤں کے لوگوں کو بلانا، ان سب کو تقسیم کرنا ہے، تو اس یہ کام ہمارا آسانی سے اور سکون سے کام ہمارا کامیاب ہو جائے، بس یہی ہمارا مقصد ہے۔ اور میں یہی چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ آگے بھی اللہ تعالیٰ ہم سے اسی طرح کام دیتا رہے گا، اور انشاءاللہ ہم لوگ ہمارا کام کرتے رہیں گے۔ اور اس وقت دیکھ سکتے ہیں ہمارا یہ آفس ہے، چندران گٹا ڈی آر ڈی روڈ پر میرا یہ آفس ہے، اس وقت ہم لوگ یہاں سے نکل رہے ہیں۔ بس آپ تمام لوگوں سے دعاؤں کی گزارش، خدا حافظ، جے ہند۔